تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما والحقنا بالصالحين آمين يا رب العالمين محترم بزرگ حضرات سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اور جمعۃ المبارک شوال المکرم ترو تحریک سورۃ الجمعہ آیت نمبر 9 10 کہہ کر میں تہندس خدمت مز تلاوت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرم حدیث شریف صحیح مسلم حدیث نمبر 854 ابو داود حدیث نمبر 1076 اور ترمذی شریف حدیث نمبر 1048 امہ علاوہ حدیث مبارک احادیث چن بین کتابن مز تہ موجود امیک تذکرہ آمد سورہ جمعہ کی آیات مبارکہ میں تہندس خدمت مز تلاوت کر یہند تعلق جمعہ نماز ہندس فرضیت سے امیک احکامات امیک آداب اور امیک مسنون طریقہ اس شریعت مطہرن اس خطر متعین کورمت یمن آیات مبارکن ہز روشنی مز کرو یم دہچ عظمت فضیلت اور یا دہس مز اس خاص عبادت آمت امت مسلمہ اس پر فرض کرنا امچ اہمیت امچ غرض و غایت اور امیک مقصد کیا اللہ رب العزت سو کرو سمجھن کوشش دین اسلام تا صبح قیامت بنی نوا انسان کی خیر و بلائی خطر اللہ تعالیٰ ہن آخری دین نازل کورمت ات پہ چھ اسہ یقین تو پاس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یمن ذمہ داری اس اللہ تعالیٰ سن طرف عائد کرنا آمد کہ تم واتنون یہ شریعت مطہرہ سرسی انسانیت تان اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کور پنن فریض ادا یہ دین کورک حوالہ پاک باز جماعت اکس یمو پنن زندگی پنن دوہ رات پنن مال و جائیداد پنن اہل و عیال یہ پیغام دنیائی انسانیت تان واتن خطر قربان کور اللہ تعالیٰ چونکہ یت روی زمین پہ مسلمان ہز شکل مز اخ سہ انسانی سماج تو اخ سہ انسانی معاشر تعمیر یسا کرن یس عمل قرآن پاک مظہر آسی یس سراپا قرآن و سنت اخ مظہر آسی تاکہ انسان بروہ کن روز اخ نمون اس نمون یسان اللہ تعالیٰ انسانیت برہ کن پیش کر
ایم جماعت یا ایم گروہ چھ یا ایم امت چھ تعلیم و تربیت خاطر یت اللہ تعالیٰ باقی انتظام تہ انسرام کر تت آو یہ عظیم اکھ اجتماعیت دہ مقرر کرنے یت مز مسلمان اکسی جائی جمع گسن اور یم کرن تعلیم حاصل جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سند ذات اقدس نش. جمعت المبارکس متعلق علماء کرام اکھ بڑ جماعت یت کن گمز کہ یہ نماز اس مکہ المکرمہ سی مز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیٹھ باقین پانچن نمازن ہند پیٹھ فرض آمت کرنا. البتہ تت اس تم حالات میسر کی یت مز یہ عظیم اجتماعی منعقد کرنا. لہذا یم سات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر مکہ پیٹھ مدینہ شریفس کن اور مقام قبا پیٹھ یم سات تم درائی مدینہ شریف کن بنو سالمچ بستی مز وی ام دہ اس جمعت المبارک اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کور اسلامی تاریخ گڈنک جمعہ منعقد پان. حالانکہ روایتن مز ام بروہ اس مدینہ شریفس مز حضرت مصعب بن عمیر سز سربراہی مز تہندس امامتس مز جمعہ آمد ادا کرنا. جمعہ فرضیت متعلق قرآن پاکس مز صرف یہ اک حکم اس سورہ جمعہ مز نظر اکسی جائے بڑ عظمت جذم سان اللہ تعالیٰ یہ حکم نازل کورمت بڑ انتہائی زور یم جمعہ فرضیت اور یم کس غرض و غایتس پہ اللہ تعالیٰ مختصر ترین الفاظن مز سوری پن پیغام اس برو کن ترومت. اللہ تعالیٰ فرماواں یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان انن والو انسان امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم یمن آیت مبارکن مخاطب سو امت یس ذمہ داری اللہ تعالیٰ سندین باقین بندن تان اللہ تعالیٰ سند دین اللہ تعالیٰ سن شریعت واتن سو امت اللہ تعالیٰ مخاطب کرمز اذا نودی للصلاه من یوم الجمعہ یلہ سو تو ناد یو لائن یل تو بلاو یو جمعہ دو نماز فسعوا الى ذکر اللہ وذر البیع جلدی ٹک ٹک کر جو دور دور کر جو وچن مراد ام سے جسمانی ٹک ٹک کی بلکہ وس کر جو الى ذکر اللہ کات کن اللہ تعالی سن یہ ذکر بوزنس کو وذر البیع اور پن تمام کاروبار زندگی کر جو ترک یہ رکا جو یمن مصروفیات تہ مشغولیات مز نو ما وسو یتھے کنن بانگ گسے تمام کاروبار حیات گس بندن کرن اور کوشش گس کرین اللہ رب العزت سندس ادگارس مز واتن یتت مؤذنن اذان لائی جمعہ نماز خطر ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اللہ تعالیٰ فرماوا یا سچ تو خطر یہ رویش کہ جمعہ اذان گسے جمعہ بانگ گسے اور تو کرو پتہ وس تو کرو پتہ صحیح تو کرو کوشش جل جل مسجد شریف مز واتنس یہ رویش تہند خطر سٹھا بہتر اگر تہ امیک علم آس. فاذا قضیت الصلاه فانتشروا في الارض اور یم سات نماز جمعہ ادا گس یم سات تہ نماز مکمل کرو فانتشروا في الارض بے فعل جو زمین اس مز بے گزو دور دراز علاقہ مز یت پٹ اوتائن اسو نماز جمعہ کی ادائیگی برو تتھے پٹ فل جو اللہ تعالی سند زمین اس مز وبتقو من فضل اللہ اور اللہ تعالی سند فضل کر جو تلاش کاروباری زندگی مز گزو بے یتھے پٹ مشغول وذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون اور اللہ تعالی کر جو زیادہ زیادہ یاد اللہ تعالی کر جو کثرت سے یاد اللہ تعالی تھے جو کثرت سے یاد تاکہ تو لبیو دنیا مز کامیابی اور تو لبیو آخرت مز کامیابی. ام پتہ آیت نمبر کا وَإِذَا رَأَوْ تِجَارَةً اَوْ لَحْوًا انفضوا إِلَيْهَا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام ساتھ وزم ہو تجارت سامانی تجارت مجھ یا کھیل تماش مجھ امن گو نظر امو کیا کر انفضوا إِلَيْهَا ام دورے آت وَتَرَكُوا کا قائمہ اور تو تیوک کھڑا حال تسیمز آئیتی
قل ما عند الله خير من الله ومن التجارة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن بني وز مسلمان مؤمنين اكس خاص واقع سكون الله تعالى يدت نشان دي كرا اشار كرا ومن فرمي وز يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كي بهترين رزق شو الله تعالى سنش بهترين رزق شو امر کل تماش خاطر ام سامانی تجارت خاطر زیاد بهتر رزقش الله تعالی سینیش زیاد بهتر چیزش الله رب العزت سینیش والله خیر الرازقین اور الله تعالی شو بهترین رزق عطا کرن ایش تاریخ شن کتاب بن من زیات یت سورہ جمعہ کس ات اخری ایت مبارک اس من الله تعالی اشارہ کر کس واقعہ اس کن تاریخ لکھن یاس گڈن کھجری ہوت یا دویم ہجری ہنس ابتدا اس من یہ واقعہ پیش آ مسلمان آئے ہجرت کرت مکہ مکرمہ ترت اور آئے مدینہ شریف مکہ کافر بیٹ سخ کی ام بیٹ رس کی بلکہ اہد دہ تو رات اہد وتھن بہن اہد ساری تقدم تو کوشش یم خاطر کہ اس نوزائیدہ مسلم ریاست رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تعمیر کر یمش بنیاد آئی تراؤن یہ گھس کن ون طریقہ نوز باللہ من ذالکہ نیست نابود سپد مسلمان گھس مشکل حالات ہند شکار سپدین اور یم تراؤن امس پیغمبر ساتھ ام خاطر کور مکہ کیو لوکو مدینہ چ ریاست عملی سوشل بائیکاٹ امن تجارت وت دشن کھور پکان آس پریت کن جائیں آئی کفار مکہ طرف اور بیم اند پت امن حلیف قبائل آس مسلمان یا مسلمان سات اس تجارت اس کرا یم آئی پریشان کرنا اس وت آئی بند کرنا اہد مال آو لوٹنا اور یم تجارت کرن ول آئی کن کن جائیں قتل تہ کرنا مدینہ ریاست نوزائیدہ ریاست بالکل ابتدائی مرحلس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اند ٹٹ ساتھ واریہ زیادہ مشکل حالات مز گرنا آمد معاشی طور مسلمان ہز نو ریاست واریہ زیادہ کمزوری ہز شکار سپد تاریخ چن روایتن مز کہ مسلمان وات فاق کشی اتھی اسناس من جمعۃ المبارک موقع رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیوا صحابہ آسان بروکن مسجد شریف من اور بی عام مسلمان تہ آسان مسجد شریف من واریہ کل گو کامیاب اک تجارتی قافلہ مدینہ چ سرزمین پہ وات اور رسم و رواج مطابق یتھ یہ تجارت قافلہ ووت مدینہ شریف نزدیک امو وول ام ڈول وایا ام مختلف قسم آواز لگاوا ام سات اعلان گا تجارتی قافلہ آو یس انسان یم چیز ضرورت سہ کر ام قافلہ نش حاصل مسلمان یہ معاشی حالت تو نظر تر مسلمان یہ تنگی اہز یہ خوشک سالی اور یہز یہ فاق کشی تو نظر تل ام پت کرو اس سوچن سمجھن کوشش یم سات یہ تجارتی قافلہ ووت بالکل درائے فطری ریئیکشن مسلمان اندر سپدیو اضطراب پید کن لوگ گئی مسجد نبی مز کھڑا اور ام دورے ات تجارتی قافلس کن مبادا اگر اس نماز پرارے توتان ما اس سوری سامان آمد کن اور سین بچ سین خواتین سین بزرگ روزن بی فاکر چونکہ یہ ابتدائی مرحل تربیت ون رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تربیت ابتدائی مرحلس من کمی تو کمزوری آس مسلمان اور یہ کمزوری درائی نئی اللہ تعالیٰ کور سورہ مبارک نظر یمک یہ خصوصی پتم تر آیات چونکہ مسلم سماجس من آئی اخ اجتماعی کمزوری لبن اللہ تعالیٰ زون غنیمت موقع مناسب موقع جمعۃ المبارکس متعلق آئی ہم احکامات نازل کرنا اور ہم احکامات یہ جمعہ اس امبرو با عظمت با فضیل ات جمعہ اس امبرو تہ احترام ات جمعہ اس امبرو تہ عظمت باقی امتن مز مے کور گڈنتھی عرض یہ اخ سہ دہ یت مز مسلم امہ یت مز مسلمان سماجس مز بسن وال باہوش و حواس انسان بالغ انسان یم آزاد آسن مرد آسن امن پہ فرض مسجد مز وات بانگ بوزت تاکہ یم رٹن سہ دین یم دینچ تعلیم دس جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تعلیم تو تربیت یہ اہم ام خاطر آو شن دہن اس ظہر نماز فرض ثور رکت اللہ تعالیٰ کر موقوف ہم ثور رکت ہم آئی کینسل کر جمعۃ المبارک آج پیشن آسان کی آج صرف جمعۃ المبارک زرکت اور ات سچ اللہ تعالیٰ ہمو دو رکاتوں بدلے
یہ واز و نصیحت یا تیس خطبش بنا یہ اللہ تعالیٰ سی طرف فرض سبدی امرت اور اک فرض تمہیں ساتھ موقوف سبدا یم ساتھ تات جائلن قدر باق فرض آئیس نازل گومت میں کور حدیث شریف تو انجز خدمت اسمز تلاوت عرض کر میں یہ جمعہ اس پرتکش امتس خطر خیر و برکت اور با عظمت دعا بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہنج مبارک الفاظ المنز یا سچ عید ہوں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمو خیر یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعہ بہترین دعا پور وری اسمن ہفتہ اسمن رت اسمن ساروی کھت بہترین دو یت مز آفتاب طلوع گسان یہ سچ آسا جمعۃ المبارک اور پت کر کی بی مزید فضیلت بیان ایم حوالہ فی خلق آدم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا یہ جمعۃ المبارک یس پرت کس امت نش مقدس تو محترم اس آمت ٹھہرا ات مز سا گئے حضرت آدم سز تخلیق وفیہ ادخل الجنہ ایمے دعا حضرت آدم علیہ السلام جنت اس مز داخل کر وفیہ اخرج منہا اور ایمے دعا جنت مز کڑیت زمین اس پر ترام بیکس حدیث شریف اس مز موتا امام مالک اس مز روایت آمز کہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا اتھی دعا اس مز سا آو حضرت آدم اس توب قبول کر اللہ تعالیٰ سنس بارگاہ اس مز کور حضرت آدم دعا اور یہ دعا جمعۃ المبارکی کی دعا ہے یہ دعا قبول کرنا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا اتھی جمعۃ المبارک اس متعلق لا تقوم الساعۃ الا فی یوم الجمعہ اور قیامت تک اس برپا جمعہ کی دعا یم دو سوری فوق یم دو ساری کائنات اس تاس ناس کرنا یم دو انسانیت روز محشر خطر جمعی کرنا یہ دعا تے آئیسی جمعۃ المبارک یمش احادیث مز مختلف آت دوہس متعلق فضیلت ایم دوہچ اہمیت اور ایم دوہچ یس اک خاص مقصد یت سہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وقتا فوقتا پنن امتین سمجھومت مے کور عرض کہ یہ دعہ اس پرتھ یس امتس یہ مقرر آمد دعہ کرنے عبادت خاطر اور اس تھاو یم دوہچ عظمت فضیلت زان نفرو اک حدیث شریف کر بے تہندس خدمت مز پیش رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ حدیث بار بار یت لتتبعن من کان قبلکم تو کرو ضرور بے ضرور تمن لکن ہز پیروی یم تو برہ دنیا شبرم بے شبرم و ذراعا بذراع قدمس برابر قدم اور پائی برابر پا یعنی یت پہ برہو امتو اللہ تعالیٰ سز نافرمانی کر یہ امت تہ گھس نافرمانی مز تمن وتن پہ رواں دوا یت پہ پرانی امت اس برہ یم گزرے یمو یت پہ اللہ تعالیٰ سز نافرمانی کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دس اس چینوین گڈنتھی تو تہ گھسو تمن وتن پہ رواں دوا حضرت ابو ہریرہ روایت کرا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمو نحن الاخرون اس دنیا اس مز ترتیب لحاظ ساروی آخری اس آئی انسانیت مز ساروی پوتس یت دنیا کن سوزن و سابقون یوم القیامہ مگر قیامت دعا سبقت کرن ویل دنیا آئے ساروی پوتس مگر روز معاشرس مز یمن حساب یہ ہے اور یم پت جنتس کن روان یل کرنا یا اس بنی نوا انسانس مز امت محمد آئی یا ساروی برو حساب کتاب یہ ہے اور یہ تقدیر فضل گھس ساروی امتو برو اوت الکتاب من قبل امن امتن آئی کتاب دن اس برو و اوتی لاہ من بعد اور ایسا ہی کتاب دن امن پت پت فرمو رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم فہذا الیوم الذی اختلفوا فیہ فہادانا اللہ یہ دعا ہسا یعنی جمعۃ المبارک یت مز ہسا یم امت اختلاف شکار سپد پرت کس امتس اس عبادت خطر آمت یہ جمعۃ المبارک مقرر کر یت مز اجتماعی طور اکسی جائے عبادت گئی یت مز ساری امت یہ اکسی جائے جمع کرنا اور عملی واضح تبلیغ کرنا ایزو حالات و نشی واقبر سبدن ایز کمی بیشی ایز مشکلات ان وشن اور پت یہ خلیفہ وقت سن طرف یا یم تم سن نمائدہ آسن یم کرن پرت کنی جائے
پننس امت کس ات حصص ایندن حالاتن نش واقفیت لبن اور پت کرن ایندن حالاتن ہن تدارو یت جائی یم چیز ضرورت آسی یہ ذمہ دار وچ پنیو اچو حالات یہ کاری اللہ تعالی سن شریعت تی بیان اور یہ گس امت کی ایم پرت اند یتت یتت جمعہ قائم آسی تتی تتی یس امت کو حص جمع گس ایندو حالاتن نش گسن یم باخبر یہ اس بنی اسرائیل است یہ جمعہ آمد مقرر کرنا مسلم شریف بخاری شریف اس روایت حدیث نمبر 890 رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا فہدان اللہ اور آ دو کس معاملے میں تھے اللہ تعالی صراط المستقیم اس پر اس مشرو نے دو کی اس کر نے دو نظر انداز کی یت پر بنی اسرائیل کو اللہ تعالی دیتا ہے ہدایت فغدن للیہود پگوک دو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یعنی بٹوار گروٹ یہود وبعد قدن للنصارہ اور ایم پتوک بیاگ دو یعنی اتوار گروٹ نصارہ گروٹ عیسائی مسلم شریف اسمان یہ روایت بیک انداز بین الفاظ مز فہازا یومہم اللذی فرض علیہم یہ دو ہسا اس جمعۃ المبارک یتمس عمر پر عبادت اس فرض آمد کرنا فختلفو فی ایم گئی اختلاف کا شکار ایمو مشرو ایمو ترو جمعہ آتی ایمو شیر بٹ بیر تھا اور بخاری شریف اسمز بیاکا حدیث شریف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماما عدل اللہ ان الجمعہ من کان قبلنا اللہ تعالیٰ نے سکر جمعہ کی اس معاملہ اسمز گمراہ تم انسان یوم ایس برون بٹوار اس نے یہودین عبادت دو کی آتوار اس نے عیسائین عبادت دو کی یم اس مسلم امت یم اس برو یا دنیا اس منز سوزنا اس منز آئی اور عمر اس تتے پر جمعہ آمد عبادت خطر فرض کرن یت پر یت امت اس عبادت خطر دو شامد مقرر کر اور وکنس یم حالات کے پانس بچان چھے یم جمعہ المبارک کی فرض کی حیثیت یم جمعہ کی اہمیت یم مقصد کی حیثیت یمن حالاتن شکار وکنس اس گمت چھ بگاڑ چھن اکے ساتھ یوا کی گمراہی چھن اکے ساتھ یوا کی یہ بار بار بتدریج گسن داخل امت اس مز بنی اسرائیل سبدے اتھے پر ات معاملہ اس مز تھی غفلت کی شکار اللہ تعالی نے فرمایا واضح حکم اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ یم سات جمعہ اذان گس یم جمعہ سات جمعہ نماز خاطر ناد الی فصعوا الى ذکر اللہ وذر اللہ ہوتے چھ ناد گس للصلاۃ نماز خاطر کوشش بنا اللہ تعالی کرو فصعوا الى ذکر اللہ اللہ تعالی سن ذکر اس کن کر جو ٹک ٹک کوشش کر جو جلدی مسجد شریف اس مس انس نماز چھ الگ اور ذکر چھ الگ یم چھ ز چیز یم رلائت کرا پتہ نماز جمعہ مکمل اکھ چھ خطبہ اور بے چھ نماز زرکات یم اس پراش پتہ پیش نہ بدل از یت جمعہ کس دوس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معمول اس چونکہ زبان اس عربی بروکن یم لوک اس تم تہ اس عربی بولن وے تم اس عربی سمجھن وے تمہن اس عربی پڑھی کتھ یوان سمجھ لہذا اس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نس کتھ یہ اس عربی پڑھی خطبس مس یوان بیان کرن حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ فرماوا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرا القران ویذکر الناس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پنس خطبس مس قران اس تلاوت کرا اور بے اس لوکر واضح نصیحت کرا مگر بدقسمتی یم امت وکنس یہ اڑن جائن آو یہ واضح نصیحتی وہ بند کر مسا مسا گسا جمعہ دہ ترین منٹن یا ژورن منٹن عربی پہ خطبہ اور اللہ تعالیٰ سن فضل سات نہ پڑھن والس پتہ مے کیا پور نہ بروہ کن بہن والن پتہ اس کیا بوز جمعہ مقصد نہیں کی جمعہ مقصد واضح نصیحت جمعہ مقصد امت عید و حالات نش باخبر کر جمعہ مقصد اس اجتماعیت یتس وکنس موجود امن عید دہس تو راتس متعلق قرآن و سنت چ روشنی من رہنمائی فراہم تاکہ یم وتھن یم سات یم پنہ دہ دہ زندگی مز مشغول تو مصروف سپدن امن گھن یم ہدایات یاد روزنہ امن گھن یم اللہ تعالیٰ سن ہدایات روزن ات عملی زندگی مز پتہ یم گھن برقرار روزن اور یم گھن ضرورت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یت جمعہ متعلق فرمایا یمچ عظمت یمچ نیکی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من اغتسل یوم الجمعہ غسل الجنابہ یس مسلمان ہسا جمعہ کے دو سران کر غسل الجنابہ سو غسل یم سات امس غسل چھ آسان واجب یہ بڑ اہتمام سان اور بڑ صفائی سان یہ غسل کرا جمعہ دہ یتھے غسل کرن کم و بیش سارنی علماء کرام نزدیک واجب
اک انسان کر ات پٹ غسل ثم راح پت کر یہ مسجد شریف اس کن سفر یہ مسجد کو اگر اسا یہ گڈلی کے ساتھ اس مسجد مس داخل گو ایم اس کر اونٹ اگر دوئی میں ساتھ اس مسجد مس داخل گو ایم کر گاو کر اگر ترے میں ساتھ اس مسجد شریف اس مس داخل گو ایم کر کٹ کر اگر سور میں ساتھ اس مسجد شریف اس مس داخل گو ایم کر ککر کر اگر اخری ساتھ اس مس یعنی پنچ میں ساتھ اس مس مسجد شریف اس مس داخل گو ایم کر ٹھول کر اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا امو 500 ساعتو پت کیا چھ گسان فاذا خرج الامام ام سات امام خطبہ خاطر نیران چھ حضرت الملائکہ تو یستمعون الذکر ایم پت سچ ملائکہ یم دروازہ پر چھ آسان انٹری کرا کو سا گڈنت ایم سا نیکی لکھن اونٹ سد قربان یوتا تا ثواب چھ یسا ایم اس گڈن داخل گسن وال سندس نام اعمالس مز لکھن دوئی میں سندس تری میں سندس سور میں سندس پنچ میں سندس یہ اخ نفر تی اسی یم کن اک وٹے دا نفر تی اسی ایم پت فرماوا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پت سچ ملائکہ کرا پنن یہ نام اعمال دفتر بند ایم شن ایم پت انٹری کرا مسلمان نز کی یوس پت آ یس پر مسا مسا سمپل سو جمعہ زرکات یم پت ایمس ثواب لحاظ اجر لحاظ واتی ہوت کی جمعہ ای اس البت مگر اس بد قسمت انسان یوس پن ناو ات نام اعمال اس مس داخل کرنس مس کامیاب چھ گسا کی حضرت ابو ایوب رضی اللہ عنہ روایت کرا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمو من اقتصر یوم الجمعہ یہ میں سے جمعہ ایک دو غسل یہ دلیل تھی یہ کتھ چھس بتاوے وانا اسی ایم ساتھ امام صاحب جمعہ نماز خطر اللہ اکبر کرا تکبیر چھ مکلا اس تم ساتھ اڑ صاحب اسا نماز مسجد میں اور ییم ساتھ عربی خطبہ چھ گسا کھڑا اڑ شخص چھ تم ساتھ مسجد میں اچھا اور بیاکھ اک لطیف کتھ اک ونہ بہ یس یہ گڈنس تو دویم اذان چھ جمعہ دا امام دین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سندس دورس مز اکی اذان حضرت ابو بکر صدیق سندس دورس مز تہ جمعہ دا اکی اذان ودی حضرت عمر فاروق سندس دورس مز تہ اکی اذان ودی جمعہ دا حضرت عثمان سندس دورس مز گئی چونکہ مدینہ بستی گئی وسیع اور حضرت عمرن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کر دویم اذان جے فقہ حنفیہ مز امام ابو حنیفہ علیہ رحمہ یوہد مانن وال اکثریت بلکہ غالب اکثریت میں بروکن چھ تم شمنا یوسسا سورہ جمعہ اس مز یہ حکم شاہ آمد اذا نودی للصلاه من یوم الجمعہ یم سات سا جمعہ کی اذان گس یا سا چھ گنڈچ اذان مراد ایمے سات چھ کاربار زندگی حرام گس ایمے سات چھ ساری تقدم ساری کوشش یوس انسان سید تجارتی زندگی سے تعلق اس تھاوا یا سا چھ حرام سبد دویم اذان چھ نیم مراد نیما کی مگر امام صاحب پیروکار امام صاحب مقتدی امام صاحب مرید امام صاحب مانن وال ایم سات گون امام ابو حنیفہ سون امام کی ایم سات چھس بدل امام صاحب ایم ایم کو سال پنس دین اس ولمت اس تم سات تم سید گاڑ شرا تھا کیس تا چھنا ریلیکسیشن تا چھ سولی خود بو بانگ تان تی روز مشین چلاما چینس دیلس گون کین فرق اللہ اکبر ایم سات بوزک تم سات اس مسجد مز سگو نہ کہیں فرق کن بول نہ چینس نام عمالس اور نہ چائنی عملی زندگی ایم سات چھنے حلفی آسان ایم سات گو امام ابو حنیفہ علیہ رحمہ سون امام کی ایم سات چھن اس پیرو کار آسا ای کی نہ یہ امام صاحب فرماوا کہ یہ سا چھ یت زبان مز یت جمعہ ای پرنا یت زبان مز باز تبلیغ ای کرن یت زبان مز اللہ تعالی سندس رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنس کت ای انسانیت تان واتنان یہ بوزن چھ جمعہ دہ واجب تتھے پاٹ ات پاٹ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم برو کلی صحابہ کرام اس عربی خطبہ بوزن حضرت ابو ایوب رضی اللہ عنہ روایت کرا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یم شاہ آداب جمعہ گسا یا حدیث شریف مز کم و بیش تمام آداب یم یت دوہس متعلق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت سبدان چھ ملک تسلا یوم جمعہ یو شخص سا جمعہ دو غسل کر بیکی حدیث شریف مز آو ایم برو غسل جناب یعنی پاکی ہند غسل و مس من طیب ان کان عند اور بے لاگی اتر اگر آسس موجود ولبس من احسن الثياب اور بے لاگ پن بہترین پل بیکس روایت مز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواہش کرا یم تہ کام ہند لباس چھو آسا تم ورائے تھزو اخ جوڑ محفوظ یس یت عبادت کس دوہس مز تھی لاگا اسو اور بڑ چاکو چابن صفائی سان اسو پت مسجد شریفس مز تشریف انا
summa kharaja ghusl kare atar lagai saaf palav lagi pat ner masjid kun wa alayhi sakina bad itminan to waqar san tik tik kara to dor azra akhra katna bad itminan san bad waqar san vaati hatta yati al masjid vaati masjid sharif fa yarka in badalahu aur pat pari namaz yi chaim se dis taqdeer asmas asan atmas ge ziyad thavut ki ulama ikram shwana tahiyatul masjid che jumad asan vaj یم زرکات چھ کنت صورت اسمس پرنے بے ایمالاب اگر موقع آو پے اگر نہ ایمالاب موقع آو کی کم از کم یم زرکات گسن ادا گستے یمن استحیت المسجد چھ ونا اش بیا کا غلط پے اش ایم دو سوری پیشن چھ رپے پیشن چھ ایم دو سبت جناب رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم نش کی تحیت المسجد یم زرکات چھ ایم پت اگر سور رکعت ملن اس شے اڑ دا یوتا انسان نفل ایک پڑھت اچ شریعتن بالکل چھوٹ تھمز یس یوتا موقع ستیسا ادا کر پت چھ فرض چھ زرکات ولم یؤذی احد ثم انصت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا پت ووت مسجد نماز پر تکلیف وات نو نہ کنس تکلیف شامت بیکس روایت اسمز کہ اخ انسان ایسے اخی پتوس بے کر پھگو پیٹ پت لنگ لنگ کر پرمس سپس وات نہ یا سچ مسلمانن تکلیف وات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایس خطبہ دیما اخ شخص صاحب مسجد اندر ایم ہٹے نفر زور پانچ شے سب کرن کراس اور ووت برو کنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ایم سے دت مسلمانن تکلیف ایم پنی وٹ ویس ثم انصت پدرس خابو سنجید کی تو وقار سان حمامس پر تو غسل خانس من لاگن کریک کریک تو ناد ناد کرن کی بلکہ خاموشی سان گسی متوجہ امام صاحب اس کن خطیب اس کن اکیش فرماوا یہ کس قرآن تو سنت چاہ اس برو کن تراوا سو کرو سمجھنش کوشش اور تات پر کرو پت عمل کرنش کوشش رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا اذا خرج امامہ یم سات امام دراب اکر خاموشی اختیار حتی یسلی یتانی نماز زرکات فرضش پڑے ام سات کیا گسا ام تمام آداب اینی بجا ام سات کیا گسا کانت کفارتن لما بینہ و بین الجمعت الاخرہ یا سچ تمن تمام سجیرا گنن کفارہ بنا ام سزی سری عمل یم پتمی جمعہ پٹ ا جمعہ ستان ام سرزد آسن گمت یم چھ آداب جمعہ یمن اس بالکل از نظر انداز اور ام سچ پت بگاڑ گسا داخل امت اس یم سات گنت آداب چھ مترا گڑنہ چھ مسنون طریق ترک کر ام پچ بہر وتا سنتن پٹ پچ وتا بہر ترکی واج اور لاسٹ اس پٹ اس پت تارکی فرائض اس تدریجن پرچ کا امت اتھے پٹ تمرا ہمس داخل گمس بنو اسرائیل اس منیا سبت یم تمو ایام سبت یس تمو پت بٹوار کر پنے خطر مکر پت کر اللہ تعالی اتھی متعلق حکم نافذ سورہ آراف اس مسجد آیت نمبر 163 ایم بستی ہوں ذکر اللہ تعالی تفصیلا بیان کرمس ایمن آ ون ایم دو عبادت دو ازن تو کاروبار کران کی تچھامت ایک بستی ہوں ذکر یم دریا کنارہ سے روزا ایم اس گاڈ عمر آیا ون گاڈ رڈ جون ایم دا کہ بلکہ بیک دو رڈ جو اش کرت آرام سے مگر ایم گئی غفلت کی شکار امو کر ہیل تو بہانہ ایم اس تھما دریا وس نل کھنے صبح پتہ اس گسان بیک دو دوبس مز اس گاڈ گسا جمع اور اس پر گئی یہاں نافرمینی اللہ تعالیٰ پر آیا اللہ تعالیٰ کور پتہ آت قومس ملے میٹ یمن آئی جانورن شکل بنا کردتن خاصین اللہ تعالیٰ قرآن اسمس فرماوا یمن اس آئی پنج شکل کرن بنی اسرائیل سے یہ دو مقرر اور بنو یس حضرت اسماعیل علیہ السلام سنز یہ امت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یمن پر آو زیادہ شن اللہ تعالیٰ اس بور تو اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه يم سات جمعه اذان گسی کاربار گو حرام فاذا قضيت الصلاه فانتشروا يم سات نماز سب پی گجو دنیا چس ات کاربار زندگی اسمز مشغول اشن اللہ تعالی گنڈ تھیم دوس خطر کی بلکہ اش اخ گنٹ یا گس زیاد سے زیاد ڈوڑ گنٹ خطبہ ہے یم نماز زرکات ہے اور ام پت یم سات نماز زرکات ادا گسن سنت چھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ مسجد مز ام سے سو رکعت سنت ادا کرن اور گھر گسیت اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمر روایت کرا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گئے گھر جمعہ دا اور ام پت کرے زرکات سنت ادا یہ چھ جمعہ سوری مگر اچ چھ اس خاص اس چھ سو چھ خطبہ جمعہ یم خاطر یہ ساری پروسس اللہ تعالی نے یت امت اس پر فرض کرمت مگر اس وکنس واریا زیادہ غفلت کی شکار ایم حوالہ پرنس اس نہ اس فرصت کی پان پرو قران پاک تلو قران کی تفسیر پرو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت مبارکہ پرو تو دا شنا اس وقت کی مگر وچھ گرنچ انتہا یہ کہ اشن ہفتس مز اڑ گنٹ تے میسر
أس کرو جلدی کوشش أس مو اللہ تعالی سندس گھرس مز أس کرو تتھے پٹھ ادا نماز کرنش کوشش یت پٹھ شریعت نے فرض کرمز أس أس بیمو یت یت چ خطیب آسا یت چ امام آسا سو چ قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم أس برو کن تراوا یہ کرو بوزنش کوشش اور پت یم رہنمائی تو ہدایت أس پن عملی زندگی خطر یم خطب ذریعہ أس برو کن یوا تراونا أس کرو پت عملی زندگی مز امن پٹھ عمل پیرا سبدنش کوشش کرن مگر افسوسک مقام چھ امام صاحب چھ آسان گوڈنیتھ الٹ چھ ایم سی پیواں پرارن بہ گوس برو کن کانسہ آسن یس بہ اللہ تعالی سنز آیت پیش کر یس بہ اللہ تعالی سنز رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنز سنت پیش کر پتہ چھ اس ونا اس کت اطمینان اس کت سکون اس کت اللہ تعالی سنز رحمت اس کت اللہ تعالی سنز فضل ای کت اللہ تعالی سنز فضل اللہ تعالی سنز رحمت چھ مشروط یمن چیز مگر اسہ یم چیز سرے سے سانو زندگی مز خارج گمز اللہ تعالی دین توفیق واپس اللہ تعالی دین اس واپس قران و سنت مطابق پنن زندگی گزارن توفیق اس عباداتن ہندس معاملس مز والیا سہولت پسند سبد آمد یہ چیز گژھ تراون یہ غفلت یہ اللہ تعالی سنز نافرمانی یہ سنت کی طریق مخالف یہ گژھو اس کوشش کرن بہرحال پنن زندگی مز یم چیز ترک کرن بے شم گزارش اکھ رات اوتر کی دہ گئی خودکشی ہند واقعات آج سانس سماجس مز تیزی سان بڑھا اگر اک منٹ علاوہ گھس بس معذرت خا مگر یہ ضروری کت خودکشی کرن وول رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ سا پن پان کرا جہنمی اور ابدن ابادا روزی جہنم سی مز لب نجات کی اور یوتان روز معاشرس مز حساب کتاب ختم سپد یت طریقس پہ ام زندگی ہند اختتام آس کورمت دنیا مز بطور سزا روز توتان ات معاشرہ کس مودانس مز پنس پانس اتھے پہ قتل کر یہ اللہ تعالیٰ سند رحمت نش یہ اللہ تعالیٰ سند فضل نش یہ اللہ تعالیٰ سندو تمام عنایتوں نش پن پان کر بے دخل مگر بدقسمتی اس منس غالب انصراق امتس مز اس ات کبھی فیلس متعلق پتہ ہمدردی ہند اظہار کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر امس شخص نماز جنازہ کی اور شریعت ونا اخ زانن وول اخ دینک علم تھاون وول یمس متعلق سماج نظر آس امس کن امس ہسا پز نا خودکشی کرن ول شخص نماز جنازہ تہ پھر کی اور کی علماء کرام زر قدم بروٹھے پکم تم دپا امس سن گھس نا عام مسلمان ہندس قبرستانس من جائے تہ مہیا گھن ہمدردی ہند اظہار تعزیت اظہار گو دور کی یہ گھس تمب گھن اگر اخ انسان کن سماجس من سوسائٹی کن سوسائٹی من خودکشی کر یہ سوسائڈ کر مسلم سماج گھس یوتہ بغورت آن کہ لاش گھس وت پہ سڑن امس گھس نیون آخری رسومات ادا تہ کر تاکہ یہ بن بیس خطر نشانہ عبر یم سات اس شہید سی پٹنہ کر یم سات اس امس بڑ اکس نیک انسان سی پٹ قبرستان کن لا الہ الا اللہ ورود کرا کر پکن یہ کت باس یہ برائی یہ کت باس یہ لانت یہ کت باس یہ اخ سہ گندگی یم سات مسلم سماجس مز داخل گئی ات پتہ واپس نیرن واریہ زیادہ مشکل لہٰذا اس پن یت بیت مسلمان امن تہ گزارش کر ام حوالہ تھو پن بچن آج معمولی روب گو سہ شرا دوا بتل کھیت معمولی گو حد کی عزت سہ دا دریاوس کدل پہ ووٹ معمولی کر کات سہ دی کن جائیں گاڑ تل پان بھر ام حوالہ گھس حساس بننچ کوشش کریں یہ سانن سماجن من صرف تو صرف قرآن سنت نش دوری ہند نتیجہ کہ اللہ تعالیٰ یہ مختلف عذاب پتہ اس پہ مسلط کر اور ام حوالہ گھو اس حساس بنن ام حوالہ یہ شریعت ذمہ داری عائد کرم اس گھو تمہ ذمہ داری ادا کرنچ کوشش کریں رشتہ یار برادری یہ گھس شریعت مقابل سائڈس تر ناراض گھن کس گھس مگر اللہ تعالیٰ گھس ناراض گھن کی ناخوش گھن کس گھس مگر اللہ تعالیٰ سند رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھس ناخوش گھن کی یم آسم گزارشات کہ آج بار بار یہ واقعات رپیٹ گھا لہٰذا آ ونکس ذہنس مز تہس خدمت مز یہ کات عرض کرنس امید تھو ان شاء اللہ اس کرو ان کتن پہ غور و فکر کرنچ توفیق اگر خیر کن کلمات اللہ تعالیٰ میانہ زبان کڑ اللہ تعالیٰ کرن تم پنس بارگاہس مز قبول اور یم بنائن اس خطر خیر برکت باعث اگر کن جائیں ساو خطا گئی اللہ تعالیٰ کرن بنن ولس تہ معاف اور بوزن والن تہ کرن یم ساو خطا معاف اللہ تعالیٰ کرن سانن گنہن تہ مغفرت اللہ تعالیٰ کرن تہندین گنہن تہ مغفرت یم زند تمن دین اصلک ہدایت یم فوت سپدمت اللہ تعالیٰ کرن تمن خطر سو عالم آسان اللہ تعالیٰ دین تم جنت کیو باغو مز عظیم ترین باغ کرنک عطا اللہ تعالیٰ کرن سارسی امتس پہ رحم ربنا تقبل منا انک انت سمیع العلیم واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.